الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب سے پہلے تو میں معذرت خواہ ہوں کہ آپ کو کچھ دیر انتظار کرنا پڑا، لیکن یہ انتظار بھی انشاءاللہ باعث اجر ہے، کیونکہ اچانک میرے پاس ایک امریکی خاتون آئیں اور اسلام قبول کرنے کے لیے انہوں نے درخواست کی، اور ان سے گفتگو میں اور ان کو کلمہ پڑھانے میں اور اس کا مفہوم سمجھانے میں تھوڑی سی دیر لگی. میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان کو مغرب تک انتظار کراؤں، کیونکہ اسلام لانا ایک بڑی عظیم نعمت ہے، اور اس میں جب کسی شخص کے دل میں یہ داعیہ پیدا ہو تو اس میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اور لوگوں میں جو یہ مشہور ہے کہ پہلے اس کو غسل کراؤ اور پھر اس کے بعد اسلام، اس کو مسلمان کرو، یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. غسل کرانا پہلے کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ جس وقت جس کے دل میں اسلام قبول کرنے کا داعیہ پیدا ہو تو اسے فوراً کر لینا چاہیے، غسل بعد میں کرے لیکن اسلام پہلے قبول کر لے. اس لیے کہ کسی انسان کی زندگی کے کسی پل کا بھروسہ نہیں، تو اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ پہلے میں یہ فریضہ ادا کر دوں پھر آپ سے بات کروں. اور الحمدللہ یہ دیکھ کر بھی مجھے خوشی ہوئی کہ بعض مرتبہ لوگ کسی دنیاوی مقصد کے لیے اسلام قبول کرتے ہیں. کہیں آپس میں شادی کی بات ہو گئی، اس کی وجہ سے قبول کر لیا، بغیر سوچے سمجھے کر لیا. لیکن میں نے ان سے گفتگو کی تو مجھے اندازہ ہوا کہ الحمدللہ انہوں نے سوچ سمجھ کر اور پوری طرح ذہنی طور پر تیار ہو کر اسلام قبول کیا ہے، الحمدللہ. میں نے ان سے پوچھا کہ کیوں آپ نے عیسائی مذہب کو چھوڑا،
تو انہوں نے مجھے جواب دیا کہ میں بہت سے سوالات میرے دل میں آتے تھے اور چرچ کے لوگوں سے میں پوچھتی تھی، کلیسا کے لوگوں سے پوچھتی تھی، لیکن اس کا مجھے خاطر خواہ جواب نہیں ملتا تھا. پھر انٹرنیٹ کے ذریعے کچھ مسلمانوں سے رابطہ ہوا اور اس کے بعد مجھے اسلام کی سچائی میرے اوپر الحمدللہ واضح ہوئی اور اس وجہ سے میں اسلام قبول کر رہی ہوں. تو یہ ایک بڑی مبارکباد کی بات ہے الحمدللہ. تو آپ کا انتظار جو تھا وہ بھی انشاءاللہ اس میں اس کا بھی حصہ لگے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ ہم سب سے زیادہ افضل ہیں، اس لیے کہ حدیث میں ہے کہ الاسلام یجب ما کان قبلہ، کہ اسلام جب کوئی شخص قبول کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہ بالکل دھو دیتے ہیں اور وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے کہ ماں کے پیٹ سے آج پیدا ہوا. تو میں نے ان سے کہا ہم سے تو پتہ نہیں کتنے گناہ ہوئے ہوں گے، کیا ہوا ہو، لیکن اس لمحے میں آپ سارے گناہوں سے مکمل طور پر پاک ہیں. اور یہ سن کر وہ رونے لگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ نعمت عطا فرمائی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو ثابت قدم رکھے اور اسلام کی صحیح تعلیمات پر عمل کی توفیق بھی عطا فرمائے اور ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ اس ایمان کی نعمت کی قدر کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحمت سے اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی پوری توفیق ہم سب کو عطا فرمائے. یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی، رمضان سے پہلے کئی مہینے تک میں اس کے اوپر کچھ گزارشات پیش کرتا رہا ہوں، لیکن اس کا کچھ حصہ جو میں عرض کرنا چاہتا تھا وہ ابھی باقی ہے، اس لیے سوچا کہ میں اس کا پہلے تکملہ کر دوں، تکمیل کر دوں، پھر جو اللہ تعالیٰ دل میں ڈالے انشاءاللہ آئندہ اس کے اوپر بات ہوتی رہے گی. جیسا کہ وہ لوگ جو پچھلے بیانات میں شریک ہوتے رہے ہیں جانتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اول تو تقوی کا حکم دیا، یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو. تقوی کیا ہوتا ہے اس کی بار بار تشریح کر چکا ہوں، اور اس تقوی کو اختیار کرنے کے لیے دو چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں. ایک ابتغوا الیہ الوسیلہ، یعنی تقوی اگر حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچنے کا اور اس کا قرب حاصل کرنے کے وسیلے تلاش کرو. وسیلہ کہتے ہیں ذریعے کو، کسی چیز کا کوئی ذریعہ ہوتا ہے، وسیلہ ہوتا ہے، اس کو وسیلہ کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تقوی اگر حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا اور اس کا قرب حاصل کرنے کا وسیلہ تلاش کرو. اور جیسا کہ میں بار بار پیچھے عرض کر چکا ہوں، وسیلے سے مراد یہ ہے کہ نیک عمل کرو، نیکی کرو. کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی ہو، معمولی سے معمولی نیکی بھی ہو، وہ انسان کو اپنے خالق و مالک سے قریب کرتی ہے. جتنا جتنا آدمی نیکی کرتا جاتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اس کو حاصل ہوتا جاتا ہے. اور نیکی کسی محض جو ظاہری طور پر جو عبادتیں ہیں انہی کی حد تک محدود نہیں ہے، بلکہ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اپنے کسی بھائی سے تم خندہ پیشانی سے ملو تو یہ بھی ایک نعمت ہے، یہ بھی ایک نیکی ہے. اس نیت سے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو نیکی قرار دیا اور اس کے اوپر ثواب رکھا، تو اس ثواب کی نیت سے میں یہ کام کر رہا ہوں. کسی مسلمان سے خندہ پیشانی کے ساتھ مل لینا، اس کو سلام کر لینا، اس سلام کا جواب دے دینا، اس کی خیریت معلوم کر لینا، یہ سب نیکیاں ہیں. اور
جب آدمی اس نیت سے کرتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کو راضی کروں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا فرماتے ہیں. جوں جوں نیکی کرتا جائے گا اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتا جائے گا. نفلی عبادات کے اندر حدیث میں, حدیث قدسی میں ہے کہ جب بندہ نفلی عبادتیں کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے خاطر کرتا ہے تو میں اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ حرکت کرتا ہے, اتنا قریب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ. تو ایک بات تو یہ فرمائی تقویٰ حاصل کرنے کے لیے کہ نیکی کرو, نیکی جو بھی ہے وہ تمہیں اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے والی ہے. میری ایک کتاب ہے آسان نیکیاں کے نام سے, اس میں میں نے وہ نیکیاں جمع کی ہیں کہ جن کو کرنے میں کوئی محنت نہیں ہوتی, کوئی زیادہ وقت خرچ نہیں ہوتا, کوئی زیادہ پیسہ خرچ نہیں ہوتا, لیکن آدمی اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ کام کرتا جائے تو وہ نیکیاں شمار ہوتی جاتی ہیں, نیکیوں کا ذخیرہ جمع ہوتا چلا جاتا ہے, اور جتنا نیکیوں کا ذخیرہ ہوتا ہے اتنا ہی بندہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے. وہ بڑی الحمدللہ ایسی کتاب ہے کہ محض اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے کہ اس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو الحمدللہ فائدہ پہنچا, ان کی زندگیوں میں تبدیلی آئی, اس کے ترجمے بھی مختلف زبانوں کے اندر ہو چکے ہیں. تو ابتغوا الیہ الوسیلہ کے معنی یہ ہے کہ نیکیوں کا اہتمام کرو. راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی ہے اس کو ہٹا دیا تاکہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے, یہ بھی نیکی ہے, یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. ساتھ رہتے ہیں اور اس میں ساتھ رہنے کے اپنے ساتھیوں کے لیے کوئی سہولت کا کام کر دیا, سب اکٹھے ساتھ رہتے ہیں تو یہ خیال کر کے تاکہ دوسرے لوگوں کو اس سے تکلیف نہ ہو, فائدہ پہنچے, کوئی سہولت ہو جائے, یہ کام کر دیا, یہ بھی عبادت ہے, یہ بھی نیکی ہے. جتنی نیکیاں کرتے جاؤ گے اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا جائے گا. ایک بات تو یہ ہے, اور اس کی تفصیل پچھلے بیانات میں میں نے الحمدللہ بیان کی ہے, اللہ تعالیٰ جو بیان کی ہے زبان سے کہا ہے اور آپ حضرات نے سنا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب جو جس بات کا تھوڑا میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ دوسری بات ہے, وہ ہے وجاہدو فی سبیلہ. یہ فرمایا کہ ایک تو نیکی زیادہ سے زیادہ کرو, دوسرے اللہ کے راستے میں مجاہدہ کرو. مجاہدے کے معنی ہے کوشش, اللہ تعالیٰ کے راستے میں محنت اٹھاؤ, کوشش کرو, محنت اٹھاؤ. یہ محنت اٹھانا یہ ہوتا ہے, اس بات محنت اٹھانے کے معنی یہ ہے کہ اپنی نفسانی خواہشات جو انسان کو غلط راستے پر لے جانا چاہتی ہیں ان کا مقابلہ کر کے, ان کے آگے ڈٹ کر مقابلہ کر کے محنت کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں فلاح عطا فرمائیں گے, تقویٰ عطا فرمائیں گے. ہوتا یہ ہے کہ انسان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نفس پیدا کیا ہے, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اور یہی سارا امتحان ہے. فرشتے تو ساری زندگی ان کی عبادت ہی میں گزری, وہ گناہ کرنے پر قادر ہی نہیں, قدرت نہیں دی گئی ان کو گناہ کرنے کی. وہ کوئی گناہ کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکتے, ان کو نہ بھوک لگتی ہے, نہ پیاس لگتی ہے, نہ کوئی جنسی خواہش پیدا ہوتی ہے, نہ کوئی اور ایسی چیز کی خواہش پیدا ہوتی ہے جس کے نتیجے میں انسان گناہ کرنے پر آمادہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ مخلوق تو ایسی پیدا کی, وہ مخلوق پیدا کی ہے اور وہ ساری زندگی جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں اس وقت تک وہ اسی حالت میں رہیں گے, نہ ان کو جنت نہ ان کو جہنم.
نہ ان کو عذاب نہ ان کو ثواب. انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا وہ اس طرح پیدا فرمایا کہ اس کے دل میں دونوں قسم کے جذبات ڈال دیے, یعنی نیکی کے جذبات بھی ڈال دیے اور بدی کے برائی کے جذبات بھی ڈال دیے. اور یہ کہاں ڈالے؟ انسان کے نفس میں. یہ نفس جو ہے ایک عجیب چیز ہے, یہ ایک لطیف طاقت ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے قلب کے ارد گرد پیدا کی ہے. وہ آنکھ سے نظر نہیں آتی, اس کو چھو کر کوئی دیکھنا چاہے تو چھو کر بھی پتہ نہیں چلتا. وہ ایک نادیدہ اور لطیف طاقت ہے جو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہے, اس کا نام نفس ہے. یہ نفس جو ہے اسی کے اندر خواہشات پیدا ہوتی ہیں. کھانے کو دل چاہ رہا ہے, یہ خواہش کہاں پیدا ہوئی؟ نفس میں پیدا ہوئی. پینے کو دل چاہ رہا ہے, یہ کہاں پیدا ہوئی؟ نفس میں پیدا ہوئی. تو خواہشات اس میں جنم لیتی ہیں, جذبات اس میں پروان چڑھتے ہیں, خیالات اس میں پیدا ہوتے ہیں. یہ ایک نفس ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے. اس میں اچھی باتوں کی خواہش بھی پیدا کی اور بری باتوں کی خواہش بھی پیدا کی. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر انسان غفلت کی زندگی گزار رہا ہو, اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے, غفلت کی زندگی, ایسی غفلت کی زندگی کہ نہ اس میں کبھی اللہ میاں کا خیال آتا ہے, نہ کبھی مرنے کا خیال آتا ہے, نہ مرنے کے بعد دوبارہ پیدا ہونے کا خیال آتا ہے, نہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونے کا خیال آتا ہے, غفلت کی زندگی میں گزر رہا ہے, تو یہ نفس جو ہے یہ انسان کو گناہوں کی خواہشات پیدا کرتا ہے اور گناہوں کی طرف لے جاتا ہے, اس کی رغبت پیدا کرتا ہے. یہ کر لو, یہ گناہ کر لو, نگاہ کو یہاں استعمال کر لو, زبان کو یہاں استعمال کر لو, فلاں گناہ کر لو, یہ سب خواہشات اس میں نفس کے اندر پیدا ہوتی ہیں. جبکہ انسان غفلت کی زندگی گزار رہا ہو, اللہ کے سامنے پیش ہونے کا داعیہ اس کے دل میں پیدا نہ ہو, بس مال کی خواہش ہے, پیسہ آنا چاہیے, تو حلال آ رہا ہے یا حرام آ رہا ہے پرواہ ہی نہیں, رشوت لے کر آ رہا ہے, رشوت دے کر آ رہا ہے پرواہ نہیں, دل چاہا کہ میں خراب قسم کے مناظر دیکھ لوں اللہ بچائے, اور میں اپنی آنکھ سے نامحرموں کو دیکھ کر, اور اب تو اللہ بچائے اوریاں تصویریں دیکھ کر میں لذت لوں, یہ نفس اس بات پر آمادہ کرتا ہے انسان کو. تو جب یہ آمادہ کر رہا ہوتا ہے گناہوں پر, بس یہی امتحان کا وقت ہے کہ اس وقت میں مشقت اٹھانی پڑتی ہے. مشقت کیا اٹھانی پڑتی ہے؟ کہ دل تو مچل رہا ہے کسی گناہ کے لیے, لیکن آدمی اس وقت اپنے آپ کو اللہ کے سامنے تصور کر کے اس گناہ سے اپنے آپ کو بچا لے. یہ ہے مشقت, مجاہدہ, وجاہدوا فی سبیلہ. جنت اتنی آسان نہیں ہے. جنت میں یہ کام ضرور کرنا پڑتا ہے کہ دل کی اور نفس کی جو خواہشات ہیں ان خواہشات کو کچلنا پڑتا ہے, ان کو مارنا پڑتا ہے, اور اس مارنے کی مشقت سہنی پڑتی ہے. جب تک وہ نفس گناہوں پر آمادہ کر رہا ہے اس کو کہا جاتا ہے نفس امارہ. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء, میں اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتا, نفس تو ہے ہی ایسی چیز جو انسان کو برائی کا حکم دیتی ہے. تو جب تک آدمی نفس کے پیچھے پڑا رہے گا, جو دل چاہے گا کرے گا, جو دل چاہے گا کرے گا, جو جی میں آئے گا کرے گا, جس میں مزہ آئے گا وہ کام کرے گا,
یہ دیکھے بغیر کہ حلال ہے یا حرام ہے، اللہ کو راضی کرے گا یا ناراض کرے گا، جنت میں لے جائے گا یا جہنم میں لے جائے گا، یہ دیکھے بغیر جب تک وہ نفس کے پیچھے پڑا رہتا ہے تو وہ نفس امارہ ہے جو بہت بری بلا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں میں پناہ مانگی، اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی و شر شیطان و شرک، اے اللہ میں آپ سے اپنے نفس کے شر سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں اور شیطان کے شر سے پناہ مانگتا ہوں. دو دشمن ہیں انسان کی کے تقوی کے، ایک نفس اور ایک شیطان، تو دونوں سے پناہ مانگی. دیکھو ہر چیز کی ملامت شیطان پر نہیں ہے، بھائی شیطان نے مجھ سے یہ کام کرا لیا، شیطان نے مجھ سے یہ کام کرا لیا. شیطان کی کیا طاقت ہے؟ قرآن تو کہتا ہے ان قید شیطان کانا ضعیفا، شیطان کا جو کی جو مکاری ہے وہ بڑی کمزور ہے، اگر کوئی ڈٹ جائے اس کے آگے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور آخرت میں بھی وہ جا کر کہے گا، قرآن شریف میں ہے، قرآن شریف فرماتے ہیں کہ آخرت میں جا کر وہ جب لوگ کہیں گے کہ جی ہمیں تو شیطان نے بہکا دیا، شیطان نے بہکا دیا، تو شیطان جواب دے گا کہ ما کان لی علیکم من سلطان، میری تم پر طاقت کیا کون سی اقتدار تھا، میں نے تمہیں کوئی مجبور کیا تھا کہ تم گناہ کرو؟ میں نے تو صرف اتنا کیا تھا کہ تمہیں دعوت دی تھی، الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، تم نے میری بات مان لی، میں نے اتنا ہی تو کہا تھا یہ گناہ کر لو، کوئی مجبور کیا تھا تمہیں زبردستی کہ ضرور کرو؟ میں نے تو تمہیں مجبور، میرے اندر طاقت ہی نہیں تھی. ماں کر علی علیکم من سلطان، میرے اوپر کوئی طاقت نہیں، میری کوئی طاقت نہیں تھی تمہارے اوپر زبردستی کرنے کی، میں نے تو صرف تم سے کہا تھا کہ یہ گناہ کر لو، تم نے کر لیا، تو اب مجھے ملامت نہ کرو. فلا تلومونی ولومو انفسکم، اب خود اپنے نفس کو ملامت کرو کہ تم نے میری بات مان لی تھی، میں نے کوئی مجبور نہیں کیا تھا تمہیں. وہاں جا کے وہ ہاتھ دستبردار ہو جائے گا کہ میں کسی کو مجبور کر نہیں سکتا. جب تو قرآن کہتا ہے کہ شیطان تمہیں مجبور نہیں کر سکتا، زیادہ سے زیادہ دعوت دے سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ تمہیں لبھا سکتا ہے کہ یہ کام کرو مزہ آئے گا. بس اب تم جب اس کی بات مان لیتے ہو تو مانتا کون ہے؟ تو تمہارا نفس امارہ، یہ نفس جو گناہوں کا حکم دینے والا ہے وہ مانتا ہے بات شیطان کی، اور جو آگے ڈٹ جائے کہ نہیں ہزار کہا ہے شیطان لیکن میں نہیں مانتا اس کی بات، تو وہ شیطان اس کے آگے بالکل ڈھیر ہو جاتا ہے. تو ان نفس لامارت بالسوء، یہ نفس ہے جو انسان کو برائیوں کا حکم دیتا ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، کسی نیک بندے کی صحبت سے، کچھ وعظ و نصیحت سے جب بندہ نفس امارہ کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ مجھے تباہی کے راستے پر لے جا رہا ہے، بربادی کے راستے پر لے جا رہا ہے، تو اب اس کے اندر ایک خود وہی نفس جو اس کو برائی کی طرف آمادہ کر رہا تھا، اس کے اندر ایک تبدیلی یہ پیدا ہوتی ہے کہ پہلے تو برائی کرتا تھا اور کان پر جو بھی نہیں رینگتی تھی. حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ بچائے انسان نفس امارہ کا غلام بن جاتا ہے، تو اگر اس کو کبھی خیال آئے بھی کہ یہ گناہ کا کام ہے، اول تو خیال آتا نہیں، اگر آئے بھی تو اس طرح اڑا دیتا ہے اس کو جیسے ناک پر سے مکھی اڑا دی، اس کا دل میں اس کی کوئی وقت ہی نہیں رکھتا، اگر گناہ کا خیال آئے بھی کہ یہ کام گناہ ہے جو میں کر رہا ہوں. لیکن جب اللہ والوں کی صحبت سے، جب واعظ و نصیحت سے، قرآن و سنت کی تعلیمات سے قریب ہو کر جب بندہ آگے بڑھتا ہے، تو اس وقت پہلی تبدیلی تو یہ پیدا ہوتی ہے کہ گناہ کو گناہ سمجھتا ہے اور اس کی وجہ سے شرمندہ بھی ہوتا ہے اور اپنے آپ کو ملامت بھی کرتا ہے کہ ہائے مجھ سے یہ غلطی ہو گئی.
ہائے مجھ سے یہ گناہ ہو گیا، کاش کہ میں یہ نہ کرتا. تو یہ مرحلہ ہے کہ جس کو قرآن کریم میں تعبیر کیا ہے نفس لوامہ، لا اقسم بیوم القیامت ولا اقسم بالنفس اللوامہ. یہ نفس لوامہ ہو جاتا. لوامہ کے معنی کیا ہے؟ ملامت کرنے والا. وہی نفس جو پہلے کہہ رہا تھا گناہ کرو، وہ گناہ کرنے کے باوجود دل میں ملامت پیدا کرتا ہے کہ ہائے مجھ سے یہ ہو گیا، ندامت پیدا ہوتی ہے. تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آدمی پھر استغفار کی طرف مائل ہوتا ہے کہ ہائے مجھ سے ہو تو گیا لیکن اے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں گناہ گنہگار ہوں، میں اقراری مجرم بن کر آپ کے سامنے حاضر ہوں، اے اللہ اپنے رحمت سے مجھے معاف کر دے کہ میں مجھ سے یہ گناہ ہو گیا، آئندہ کے لیے توبہ کرتا ہوں، آئندہ نہیں کروں گا. تو نفس لوامہ جو ہے وہ انسان کو نفس امارہ کی گرفت سے رفتہ رفتہ چھڑاتا ہے، رفتہ رفتہ چھڑاتا ہے. کس طرح چھڑاتا ہے؟ کہ وہ آدمی جو ہے اس کے دل میں اب ندامتیں پیدا ہو رہی ہیں، پشیمان ہو رہا ہے اور آہیں بھر رہا ہے، اللہ کے سامنے بیٹھتا ہے تو رو رو کر اس سے مانگتا ہے کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی مجھے معاف کر دے، استغفار کرتا ہے. استغفار کرنے والا سمجھ لو کہ الحمدللہ نفس امارہ کی سلطنت سے نکل آیا، اب وہ اس کے دل میں ملامتیں پیدا ہونی شروع ہو گئی ہیں، اب اس کے دل میں ندامتیں پیدا ہونی شروع ہو گئی ہیں، اور جتنا جتنا ندامت کرتا جائے گا اتنا ہی اللہ تبارک و تعالی کے قریب ہوتا جائے گا، جتنا استغفار کرتا جائے گا اتنا ہی اللہ تعالی کے قریب ہوتا جائے گا. استغفار اور توبہ ایسی چیز ہے جو بڑے سے بڑے گناہ کو پانی سے دھو دیتی ہے. اس واسطے نفس لوامہ ہے تو یہ بہت غنیمت بات ہے. اگر گناہ کو گناہ سمجھ رہا ہے، اس پر نادم ہے، شرمسار ہے، اللہ کے سامنے استغفار کرتا ہے، تو الحمد سمجھو انشاءاللہ قدم بڑھ رہے ہیں، آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ نفس اب لوامہ ہو چکا ہے. اللہ بچائے، بری بلا یہ ہے کہ چوری اور سینہ زوری، کہ آدمی گناہ کرے اور اس گناہ کو صحیح سمجھے، کوئی دوسرا اگر ٹوکے بھی تو کہے گی تم دقیانوسی باتیں کر رہے ہو، تم پرانی باتیں کر رہے ہو، اب تو زمانہ بدل گیا، اب کے حالات بدل گئے، اب وہ تم مجھے تو ہمیں 1400 سال پہلے کے زمانے کی طرف لے جانا چاہتے ہو، بحثیں کرتا ہے. یہ ہے نفس امارہ. لیکن کوئی کہتا بھائی ہاں واقعتاً کوئی کسی نے گناہ کی طرف توجہ دلائی، بھائی واقعتاً ہے تو بھائی میں مبتلا ہو گیا اس گناہ کے اندر، لیکن اقرار کرتا ہوں کہ یہ گناہ ہے، ندامت کا اظہار کرتا ہوں کہ یہ گناہ ہے، اللہ سے مانگتا ہوں کہ اللہ مجھے میری مغفرت فرما دے. تو اب یہ نفس لوامہ بن گیا. نفس لوامہ جو ہے پہلے تو ملامت پیدا کرتا ہے، گناہ تو ہوا مگر ساتھ ہی دل میں ملامت بھی ہوئی، پہلے تو ملامت پیدا کرتا ہے. یہ ملامت انسان کو مجاہدے پر آمادہ کرتی ہے بعد میں. نفس لوامہ صحیح معنی میں وہ ہے کہ جو انسان کو پھر آمادہ کرتی ہے اس بات پر کہ آئندہ نہ کروں، اور وہ اس کے لیے مشقت مجاہدہ کرتا ہے. مشقت، دل تو چاہ رہا ہے لیکن، دل تو چاہ رہا ہے لیکن آدمی اپنے آپ سے کہتا ہے کہ دیکھو کتنی مرتبہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، اور میرے دل نے مجھے ملامت بھی کی ہے، میں نادم بھی ہوا ہوں، میں نے استغفار بھی کیا ہے، لیکن پھر بھی میں جا رہا ہوں. آخر کوئی حد تو ہوگی اس کی، آخر کوئی انتہا تو ہوگی. اس وقت وہ آدمی ڈٹتا ہے اور یہ مجاہدہ کرتا ہے کہ نفس میرا کچھ بھی کہے، مجھے کسی لذت پر بھی آمادہ کرے، لیکن میں اب اپنے اللہ کے سامنے جواب دے ہوں، میں مشقت اٹھا کر اس نفس
امارہ کو شکست دوں گا اور مجاہدہ کر کے محنت کر کے میں آگے بڑھوں گا. تو جب یہ مرحلہ آ جاتا ہے تو جاہدو فی سبیلی، اللہ کے راستے میں جہاد شروع ہو گیا، اللہ کے راستے میں مجاہدہ شروع ہو گیا، اور انسان جو ہے وہ اس پر ڈٹ گیا کچھ ہو جائے مگر اللہ کے ساتھ اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا، یہ دل میں اس کے داعیہ پیدا ہوتا ہے. تو نفس اللوامہ اس کو لے جاتا ہے گناہوں سے بچنے کی طرف، مجاہدے کی طرف کہ مجاہدہ کروں گا. جب یہ مجاہدہ چلتا رہتا ہے تو شروع میں ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی اپنے نفس اور شیطان سے کشتی ہوتی ہے، مقابلہ ہوتا ہے، اور مقابلے اور کشتی میں کبھی اس نے ڈھا دیا، کبھی اس نے ڈھا دیا، کبھی یہ غالب آ گیا اور نفس امارہ کو شکست دے دی، نفس لوامہ بن گیا نا، تو اب کبھی نفس امارہ کو شکست دے دی، الحمدللہ اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. کبھی کسی وقت موقع پاتا ہے تو وہ پھر دوبارہ ڈس جاتا ہے، دوبارہ آ کر نفس امارہ حملہ کر دیتا ہے اور یہ چت ہو جاتا ہے. لیکن چت ہونے کے باوجود اس پر سینہ زوری نہیں کرتا، دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، یا اللہ میں نے ارادہ تو کیا تھا، میں نے ایک مرتبہ اس کو شکست بھی دی تھی، میں نے اپنے آپ کو مجاہدہ کرنے پر آمادہ بھی کیا تھا، لیکن پھر میں مبتلا ہو گیا اپنے نفس کے، یا اللہ مجھے معاف کر دے. تو کیا ہوتا ہے کہ جب استغفار کثرت سے کرتا رہتا ہے اور مجاہدہ کرتا رہتا ہے اور کوشش کرتا رہتا ہے، تو ایک وقت ایسا آ جاتا ہے، اور ضرور آ جاتا ہے کہ اب یہ نفس مطمئنہ بن جاتا ہے. نفس مطمئنہ، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. نفس مطمئنہ بننے کے کیا معنی؟ کہ اب اس میں خواہشیں ہی اچھی پیدا ہوتی ہیں، اب اس میں وہ خواہشیں جو پرانی ہوا کرتی تھیں، گناہوں کی خواہش اور معصیتوں کی خواہش، وہ خواہشیں دب جاتی ہیں. یہ سمجھ لو فنا نہیں ہوتی، لیکن ہلکی پڑ جاتی ہیں، اور دھیمی ہلکی پڑ جانے کے نتیجے میں جو اچھی خواہشات ہیں وہ ابھر کر آتی ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی بڑا اطمینان کی زندگی گزارتا ہے، الحمدللہ میں اپنے رب کے آگے سرخ رو ہوں گا انشاءاللہ. یہ نفس مطمئنہ ہے، آخر میں جا کر نتیجہ یہ نکلتا ہے. شروع ہوا تھا نفس امارہ سے اور انتہا ہوئی آ کر نفس مطمئنہ پر. لیکن کس طرح ہوئی؟ مجاہدے سے ہوئی، کوشش کر کے ہوئی. ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جائے آدمی اور یہ چاہے کہ میں چھلانگ لگا کر نفس مطمئنہ پیدا کر لوں، یہ نہیں ہو سکتا. ان مدارج سے گزرنے کے لیے مجاہدہ کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو تیار کرنا پڑے گا، مشقتیں اٹھانی پڑیں گی، اور اس میں اگر دل ٹوٹتا ہے تو ٹوٹے، آرزوئیں برباد ہوتی ہیں تو ہوں، تمنائیں پامال ہوتی ہیں تو ہوا کریں، لیکن میں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے تیار ہوں. تو یہ سارے مدارج ہیں جن سے انسان گزرتا ہے تو اس کو نفس مطمئنہ حاصل ہو جاتا ہے. اور قرآن کریم کہتا ہے کہ جب نفس مطمئنہ حاصل ہو جاتا ہے اور اس انسان کا انتقال ہوتا ہے، جب اس کو موت آتی ہے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. یہ آواز آتی ہے باقاعدہ، یہ اعلان ہوتا ہے کہ اے نفس مطمئنہ اب اپنے پروردگار کی طرف لوٹ جا، ایسی طرح لوٹ جا کہ راضیتن مرضیہ، تو اللہ سے راضی اور اللہ تجھ سے راضی. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اب میرے بندوں میں داخل ہو جا، اب میری جنت میں داخل ہو جا.
تو یہ سارا کچھ جو ہوتا ہے نا بھائی یہ مجاہدے سے ہوتا ہے. مجاہدہ کیا ہے؟ کہ نفس کی خواہشات کی خلاف ورزی کرے انسان اور اپنے آپ کو روکے, گناہ سے روکے. جب گناہ کا تقاضا پیدا ہو تو اس سے چاہے کتنا ہی دل مچل رہا ہو لیکن آدمی زبردستی کر کے اس سے اپنے آپ کو روکے, اور اگر کبھی پھسل جائے تو فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر استغفار کرے, توبہ کرے, غلطی پر اصرار نہ کرے. کتنا پیار سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون. کیا پیار سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جن سے کوئی بے حیائی کا کام ہو گیا یا انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا, جانوں پر ظلم کرنے کے معنی کوئی گناہ کا ارتکاب کر لیا, تو کیا ہوگا؟ فاحشۃً او ظلموا انفسہم ذکروا اللہ, اس وقت بھی وہ اللہ کو ذکر کر اللہ کو یاد کرتے ہیں, فاستغفروا لذنوبہم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, ومن یغفر الذنوب الا اللہ اور اللہ کے سوا کون ہے جو ان کے گناہوں کو معاف کرے, ولم یصروا علی ما فعلوا اور جو کچھ گناہ کر بیٹھے تھے اس کے اوپر اصرار نہیں کرتے جان بوجھ کر. تو ان کو اللہ تعالی نے تعریف کے پیرائے میں بیان فرمایا ایسے لوگوں کو کہ جن سے گناہ تردد ہو اور وہ استغفار کی طرف متوجہ ہوں, توبہ کی طرف متوجہ ہوں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنی گناہوں کی معافی مانگے. جتنا جتنا اللہ کے سامنے بندہ نادم ہوگا, شرمسار ہوگا, اتنا ہی انشاءاللہ اس کو توفیق ہوگی, مجاہدے کی توفیق ہوگی, اور مجاہدے کی توفیق ہوگی تو انشاءاللہ نفس مطمئنہ کی طرف قدم بڑھتے جائیں گے. یہ جو ہے نا استغفار, اس کو معمولی بات نہ سمجھو, اور اپنے گناہوں پر حسرت اور ندامت اس کو معمولی بات نہ سمجھو. یہ جو ہے یہ انسان کو بالآخر انشاءاللہ نفس مطمئنہ تک پہنچائے گی, ضرور پہنچائے گی. ہمارے بزرگ تھے حضرت حضرت بابا نجم احسن صاحب رحمت اللہ علیہ, جو ہمارے کلیم صاحب ہیں ان کے گھر میں رہتے تھے, انہوں نے انہی کی کاغوش میں پرورش پائی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حضرت حکیم الامت قدس اللہ تعالیٰ سرہ کی صحبت عطا فرمائی تھی اور ان کے خلیفہ بھی تھے. بظاہر تو جدید تعلیم یافتہ تھے, کوئی باقاعدہ درس نظامی پڑھے ہوئے نہیں تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت حکیم الامت کی صحبت نصیب فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو خلافت بھی عطا فرمائی. شاعر بھی بہت اچھے تھے. ان کا ایک شعر مجھے بہت ہی یاد آتا ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ دولتیں مل گئی ہے آہوں کی, دولتیں مل گئی ہے آہوں کی, ایسی تیسی میرے گناہوں کی. یعنی جب یہ آہوں کی دولت مل جائے کہ آدمی اللہ کے سامنے آہیں بھرے, یا اللہ میں مبتلا ہو گیا ہوں, آہیں بھرے, تو اس آہیں بھرنے کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ وہ گناہوں کی جو ظلمت ہے اس کو اللہ تعالیٰ رفتہ رفتہ کر کے دور کر دیں گے. تو دولتیں مل گئی ہیں آہوں کی, ایسی تیسی میرے گناہوں کی. یعنی اب گناہ جو ہے میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا کیونکہ مجھے استغفار کی دولت مل گئی, توبہ کی دولت مل گئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں. تو اس کو معمولی نہ سمجھو. جب کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اس غلطی کو صحیح کرنے کے لیے کوئی تاویلیں نہ کرو. یہ نہ کہو کہ بھائی ہم تو ایسے ہی ماحول میں پیدا ہوئے ہیں, یہاں پر چاروں طرف گناہوں کی ظلمت پھیلی ہوئی ہے, تو کیا کریں, ہم تو
دنیا جس طرف جا رہی ہے ساری دنیا اسی طرف جا رہی ہے، چلو مجھے میں بھی جا رہا ہوں تو کیا ہے، ارے بھائی ساری دنیا جہنم کی طرف جا رہی ہے تو تم بھی وہ جہنم کی طرف چل پڑو. یہ جو باتیں ہیں اس کے بجائے دل میں ندامت پیدا کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کرتے رہو. لیکن یہ سب کیسے ہوگا؟ یہ ہوگا مجاہدے سے، مشقت اٹھانے سے. دل نہیں چاہ رہا کسی کام کو مگر کر زبردستی کرنی ہے، دل نہیں چاہ رہا کسی گناہ سے بچنے کو مگر دل کو آمادہ کرنا ہے کہ گناہ سے بچے، یہ زبردستی کرنی پڑتی ہے اپنے نفس کے اوپر. اور یہ زبردستی صرف دین کے ساتھ خاص نہیں ہے، تم دنیا کے معاملات میں بھی زبردستی کرتے ہو. جب کسی جگہ کسی کی ملازمت ہو گئی، اس کو صبح اٹھ کے سویرے جانا ہے، نیند آ رہی ہے، آرام کو دل چاہ رہا ہے، لیکن کیا کرے گا، ملازم ہے، وقت پہ پہنچنا ہے، تو دل تو چاہ رہا ہے سو جاؤں، لیکن وہ اس دل کے چاہنے کی پرواہ کیے بغیر اٹھے گا اور محنت اٹھائے گا اور جائے گا، کیونکہ پتا ہے کہ میری روزی اس سے وابستہ ہے، اگر یہ نہیں کروں گا تو میری ملازمت جاتی رہے گی، میری روزی ختم ہو جائے گی. تو یہی مجاہدہ اللہ کے لیے کرو کہ دل چاہ رہا ہے مگر میں نے اپنے آپ کو زبردستی کر کے روکا. دیکھو ایک مثال دیتا ہوں، آج کل کے ماحول میں سب سے بڑا جو فتنہ ہے وہ نگاہ کا فتنہ ہے، آنکھوں کا فتنہ. آج کے دور میں دو چیزوں کے فتنے بڑے زبردست ہیں، ایک آنکھوں کا اور ایک زبان کا. یہ فتنے ایسے ہیں کہ جو انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں، اللہ بچائے. تو اب نگاہ ایسی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائی ہے اس کام کے لیے کہ تم اس کے کائنات میں پھیلے ہوئے قدرت و حکمت کے نظارے کرو، اس لیے دی ہے. لیکن اس نگاہ کو غلط استعمال کرنے کے نتیجے میں بد نظری ہو رہی ہے، اور اللہ بچائے اب تو بد نظری ایسی چیز ہے کہ پہلے آدمی جو ہے اس کے لیے باقاعدہ اس کو اہتمام کرنا پڑتا تھا، اب ہر ایک آدمی کے جیب میں پڑی ہوئی ہے. وہ کیا ہے؟ یہ اسمارٹ فون جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ جیبوں میں پڑا ہوا ہے، اب جب چاہا تو خلوت ہوئی اور خلوت کے اندر اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا، اپنی نگاہ کو لذت لینے کے لیے اس میں ایسی ایسی تصویریں دیکھنی شروع کر دیں، ایسی فلمیں دیکھنی شروع کر دیں کہ جو انسان کے نفس کی لذت والی ہیں. اب یہ کہو کہ بھائی ذرا حوصلہ کرو، ہمت کرو، چھوڑو اس کو، اب وہ چھوٹتی نہیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ فرض کرو تم خلوت کے اندر کوئی بے حیائی کا منظر دیکھ رہے ہو اور اسی وقت تمہارا باپ آ جائے، تمہارا بیٹا آ جائے، تمہارا استاد آ جائے، کیا کرو گے؟ اس وقت بھی کہو کہ بھائی یہ آنے کے بعد بھی میرا دل تو مچل رہا ہے، میرا دل راضی نہیں ہوتا اس کو بند کرنے پر، اس وقت بھی کہو گے؟ اس وقت بھی کیا کرو گے؟ زبردستی بند کر دو گے فوراً. کیوں بند کر دو گے؟ اس لیے کہ بدنامی ہوگی، برا سمجھا جائے گا، اس لیے بند کر دو گے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ تم جو کہہ رہے تھے میں قادر نہیں ہوں، قدرت نہیں ہے مجھے اسے چھوڑنے پر، تم کہہ رہے تھے کہ میں اس کو چھوڑ سکتا ہی نہیں، ایک لمحے میں چھوڑ دیا، باپ آ گیا چھوڑ دیا، بیٹا آ گیا چھوڑ دیا، بھائی آ گیا چھوڑ دیا، استاد آ گیا چھوڑ دیا، یہاں تک کہ کوئی اجنبی آ گیا تو بھی چھوڑ دیا. کیسے چھوڑ دیا بھائی، جب تم چھوڑ سکتے ہی نہیں تھے کیسے چھوڑ دیا؟ معلوم ہوا کہ چھوڑ سکتے تھے
پوری قدرت تھی لیکن اللہ کا خیال نہیں تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری کی کا استحضار نہیں تھا، اس وجہ سے نہیں چھوڑ رہے تھے. جب ایک مخلوق کے دیکھنے کی وجہ سے جو کہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی تمہارا، اس کی وجہ سے چھوڑ دیا، تو جس کے ہاتھ میں نفع و ضرر کی کائنات ہے اس کو دیکھنے کی وجہ سے نہیں چھوڑ سکتے. یہ تصور پیدا کر کے جب تک کہ اپنے آپ پر زبردستی نہیں کرو گے اس وقت تک مجاہدہ نہیں ہوگا. مجاہدہ نہیں ہوگا تقوی حاصل نہیں ہوگا، تقوی حاصل نہیں ہوگا فلاح حاصل نہیں ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. میں یاد کرتا ہوں کہ یہ دو بڑے بڑے عظیم گناہ ہیں آج کے دور میں، ایک آنکھوں کا اور ایک زبان کا، اس کو قابو میں رکھنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے اپنے آپ پر مشقت ڈالنے کی ضرورت ہے، مجاہدہ کرنے کی ضرورت ہے، زبردستی کرنے کی ضرورت ہے. جب تک یہ زبردستی نہیں کریں گے، مجاہدہ نہیں کریں گے، فلاح نہیں حاصل ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. یہ مجاہدہ کرنا ہوگا بھائی، یہ تو کرنا ہی ہوگا، یا یہ مجاہدہ کر لو یا اللہ بچائے قبر کا عذاب دیکھ لو، یا اللہ بچائے جہنم کا عذاب دیکھ لو، دونوں میں سے کوئی ایک چیز اختیار کر لو. یا تو یہ مشقت کہ اپنے نفس کو مارو، یا یہ مشقت کہ اللہ کے سامنے جا کے جہنم کی آگ میں جلو، الحاظ باللہ العظیم. دونوں میں سے کوئی ایک چیز تو اختیار کرنی پڑے گی. تو راستہ یہی ہے کہ آدمی اپنے آپ پر مشقت اٹھائے، محنت اٹھائے، عزم کرے، اس پر ثابت قدم رہے اور اللہ سے مانگے بھی، یا اللہ میں بہت کمزور ہوں، اپنے رحمت سے مجھے اس گناہ سے بچا لیجئے. یہ حاصل ہے اس مجاہدے کا بھائی، اور اس مجاہدے کے بغیر کامیابی نہیں ہو سکتی. اس کی مجاہدے کے بغیر اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے سب کو یہ مجاہدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. یا ارحم الراحمین، اپنے فضل و کرم و رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں اپنے استغفار کرنے والے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ ہمیں اپنے مجاہدہ کرنے والے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ ہمارے نفس امارہ کو اپنی رحمت سے نفس لوامہ اور پھر نفس مطمئنہ بنا دے. یا اللہ اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم بے ہمت ہے ہمت عطا فرما دے، بے حوصلہ ہے حوصلہ عطا فرما دے. یا اللہ نفس اور شیطان کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرما، نفس اور شیطان کی غلامی سے ہمیں یا اللہ نجات عطا فرما دے. یا اللہ اپنی اطاعت کو اپنی رضا کے خاطر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی رضا کامل کی زندگی عطا فرما. یا اللہ تمام حاضرین اور حاضرات کو ان کے تمام جائز مقاصد میں اپنے فضل و کرم سے کامیابی عطا فرما. یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما. اے اللہ جن جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کی فرمائش کی ہے، اے اللہ ان سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما. رب یا اللہ اپنی رحمت سے پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے اچھی قیادت عطا فرما. یا اللہ جو بھی قیادت آئے یا اللہ اس کی اصلاح فرما دے، ہماری بھی اصلاح فرما دے، ہمارے زعما کی بھی اصلاح فرما دے. اللهم انا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم.